नाज़रीन, नेतन्याहू के प्लेन ने फ्लाई किया है इजराइल से और प्रोबेबली जो है वो उसको साइप्रस शिफ्ट किया जा रहा है। ये एक और बड़ा इंडिकेटर है कि द अटैक इज इमिनेंट। पिछली जो 12 दिन की जंग हुई उसमें जो नेतन्याहू का प्लेन है वो इजरायली टेरिटरी पर नहीं था बल्कि उसको साइप्रस ही शिफ्ट किया गया था, क्योंकि उनको खतरा यह है कि इस प्लेन को भी ईरान जो है वो निशाना बना सकता है। तो इस प्लेन का इजरायली टेरिटरी से शिफ्ट करना और साइप्रस या यूनान की तरफ वहां पर ट्रांसफर करना, ये एक और बड़ा इंडिकेटर सामने आ रहा है। हिजबुल्लाह से बड़ी स्टेटमेंट जारी हुई है। हिजबुल्लाह ने वार्न किया है कि जो लेबनीज गवर्नमेंट जिस रास्ते को इख्तियार किए हुए है कि इजराइल मुसलसल अग्रेशन करता चला जा रहा है, हिजबुल्लाह 1 साल से ज्यादा अरसा हो गया वो खामोश बैठी है और लेबनीज गवर्नमेंट को टाइम दे रही है, लेकिन लेबनीज गवर्नमेंट उल्टा हिजबुल्लाह को ब्लेम कर रही है और इजरायली अग्रेशन जारी है। तो उन्होंने वार्न किया है कि ये जो लेबनीज गवर्नमेंट का बिहेवियर है ये इवन सिविल वॉर की तरफ लेकर जा सकता है। बहुत ही खौफनाक ये डेवलपमेंट है। उन्होंने कहा यहां पर एक सिविल वॉर छिड़ सकती है जिस तरह की सूरत हाल यहां पर पैदा की जा रही है। अच्छा, उधर तेहरान से बड़ी स्टेटमेंट्स आ रही हैं। IRGC के जो टॉप कमांडर हैं उन्होंने कहा जी हम बिल्कुल तैयार बैठे हुए हैं। ऑफिशियली वो बता रहे हैं बिल्कुल तैयार बैठे हुए हैं, हम हाई अलर्ट के ऊपर हैं। किसी भी वक्त अगर हमारे पर अटैक होता है तो हम फौरी तौर पर रिस्पॉन्ड करेंगे। ये तेहरान से स्टेटमेंट आ रही है। देखिए, कल जो मीटिंग्स हुई हैं ट्रंप की नेशनल सिक्योरिटी टीम के साथ, उसके बाद हम फ्री फॉल के अंदर हैं क्योंकि हतमी फैसले वहां पर हो चुके होंगे। और जो ट्रंप ने ट्वीट किया 10-12 घंटे पहले कि हेल्प इज ऑन वे, तो उसके बाद जो है वो किसी भी वक्त अमेरिका हमला लॉन्च कर सकता है। पेंटागन कह रहा है कि हम हाई अलर्ट पर हैं और किसी भी वक्त ट्रंप के ऑर्डर को जब एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो ये जो इस सतह की अलर्टनेस होती है नाज़रीन, वो कोई चंद घंटों में अचीव नहीं हो जाती, उसके लिए काफ़ी दिनों की तैयारी चाहिए होती है। तो अब पेंटागन का ये अनाउंस करना कि हम तैयार हैं, किसी भी वक्त अटैक लॉन्च कर सकते हैं, तो इट्स मीन के समहाउ कहीं ना कहीं फैसला हो चुका है। और वहां वेनेजुएला के हवाले से खबर ये आ रही है कि अमेरिका मजीद ऑयल टैंकर्स को कैप्चर करेगा। ऑयल जो वहां जाना था, वेनेजुएला के अंदर उतरना था, वहां पर सारा ऑयल अपने कब्जे में लेना था, फिर कई दहाइयों तक वो ऑयल निकालते रहना था और वेनेजुएला अमेरिका के कंट्रोल में था। नहीं जी, अब यह है कि जो ऑयल टैंकर्स हैं उनको अमेरिका जो मजीद कब्जे में लेगा, यानी वो अपने आप को बाकायदा एस्टेब्लिश कर रहे हैं एज पायरेट्स ऑफ द कैरेबियन। ठीक है ना, मतलब वो ये जो स्ट्रेटजी है ज़ाहिर है वो डैमेज कर सकते हैं, वो वेनेजुएला की इकॉनमी को मजीद नुकसान पहुंचा सकते हैं, वो मजीद असैसिनेशन कर सकते हैं, वो मजीद डिस्ट्रक्शन कर सकते हैं। लेकिन जो रियल गोल था, जो कंप्रीहेंसिव स्ट्रेटजी थी, स्मूथली वेनेजुएला का ऑयल, वेनेजुएला का गोल्ड, वेनेजुएला के रेयर अर्थ मिनरल्स निकालना और पूरा मुल्क उनकी कठपुतली बना हुआ है, उनके कंट्रोल में है, वो नहीं है। 2-4-10 और ऑयल टैंकर्स पकड़ लेंगे तो फिर क्या हो जाएगा। और उधर रशिया ने कहा है कि हमारा जो ऑयल टैंकर पकड़ा है ये हमारी किसी प्राइवेट कंपनी का नहीं है, ये हमारी स्टेट का ऑयल टैंकर है। तो रशिया ने मैसेज दिया है कि वो भी चाहें तो कभी अमेरिकी ऑयल टैंकर पकड़ सकते हैं। तो ये जो स्ट्रेटजी है ना, ये हैबत और हेडलाइंस बनाने के लिए ठीक है, लेकिन ये वो, और देखिए कि दुनिया की सोफिस्टिकेटेड पावर जब वो बिहेव कैसे कर रही है, टैंकर्स को पकड़ रही है। वहां उतरना था, अमेरिका ने वेनेजुएला में उतरना था, अमेरिकन कंपनीज ने वहां पर जाना था, तो वो तो नहीं हो रहा। तो बहरहाल ये भी उनकी शिकस्त की अलामत है, उनकी फतह की अलामत नहीं है। उधर ग्रीनलैंड कह रहा है, यूरोपियंस ये कह रहे हैं कि अगर ग्रीनलैंड को इन्वेड किया गया तो फिर वर्ल्ड वॉर 2 के बाद जो ऑर्डर है वो बिल्कुल वो सिक्योरिटी ऑर्डर जो है उसका खात्मा हो जाएगा इस इन्वेजन के साथ। अच्छा, तो ये एक बात होगी। नाज़रीन, आप देखिए ट्रंप को जो वोट मिला वो इस बात पर वोट मिला कि हमने अमेरिका को फॉरएवर वॉर से निकालना है और चाइना के साथ जब वो कंपीट करना है। चाइना वहां पर जब वो इनोवेशंस कर रहा है और अमेरिका से वो आगे निकल रहा है। एक छोटी सी आप मिसाल लीजिए, इस वक्त चाइनीज जो ऑटोमेकर हैं, चाइनीज जो कार बनाने वाली कंपनीज हैं, वो दुनिया के ऊपर उन्होंने अपना बादशाह कायम कर दी है। वो टेस्ला को पीछे छोड़ गई हैं। वो जापानीज ऑटोमेकर जो हैं इस वक्त परेशान बैठे हुए हैं और इवन जापानीज जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं वो अपने आप को एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस के अंदर समझ रही हैं कि हम चाइना के साथ कंपीट कैसे करें। जापानीज ऑटोमेकर्स ने दुनिया के ऊपर रूल किया है, लेकिन इस वक्त अगर आप देखें तो चाइनीज जो कारें हैं वो साउथ एशिया में, वो यूरोप के अंदर, वो दुनिया के बाकी रीजन्स के अंदर वो सबको पीछे छोड़ गई हैं। वो जर्मन बहुत बड़ी इंडस्ट्री, मर्सिडीज, BMW, ऑडी, कितनी बड़ी बड़ी उनकी कारें हैं, मतलब यू नेम इट, कितने बड़े ब्रांड्स हैं। जर्मनी को
चाइना ने पीछे छोड़ दिया है, जापानीज को पीछे छोड़ दिया है। साउथ एशिया में आप वाज़ेह तौर पर देख सकते हैं कि कैसे चाइनीज ऑटोमेकर जो है वो रूल कर रहे हैं। तो करना यह था कि चाइना जो हर सेक्टर में आगे बढ़ रहा है, चाइना को रोकना था, इनोवेशंस के जरिए रोकना था। लेकिन ट्रंप एग्जैक्टली वही कर रहा है जिस चीज को रोकने के लिए ट्रंप को लाया गया था, यानी फॉरएवर वॉर्स जो एम्पायर के डिक्लाइन को तेज करेंगी, ट्रंप एग्जैक्टली वही कर रहा है। ठीक है ना, तो ये बात हो गई। अब देखिए मिडिल ईस्ट के अंदर ईरान जंग की अगर हम बात करें तो एम्पायर की लिमिट्स क्या हैं? वाज़ेह लिमिट्स हैं। वॉर ऑन टेरर में 7 मुल्कों की लिस्ट बनी, 6 मुल्क तबाह हो चुके हैं, 7वें पर वो हमला करने जा रहे हैं। लेकिन ये जंग उन तमाम 6 जंगों से डिफरेंट होगी। यहां पर एम्पायर की वो वाज़ेह लिमिट्स हैं जो उन 6 जंगों में नहीं थी। अमेरिका बूट्स ऑन ग्राउंड नहीं कर सकता, ये बात तो वाज़ेह है। अगर वो करेगा तो ये उसकी आखिरी जंग होगी। बूट्स ऑन ग्राउंड अमेरिका अफोर्ड नहीं कर सकता, जहां पर उनकी इकोनॉमी पहुंच चुकी है, और ट्रंप जो है वो अफोर्ड ही नहीं कर सकता, तो बूट्स ऑन ग्राउंड नहीं हो सकते। अमेरिका एक लंबे अरसे तक, यानी इवन 3 वीक्स भी अफोर्ड नहीं कर सकता कि एक्सचेंज ऑफ एयर स्ट्राइक्स हो। 3 वीक्स भी, इवन 2 वीक्स भी करना उसके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि ईरान से जब वो मिसाइल फायर हो रहे हैं, 2 हफ्ते तक ये सिलसिला जारी है, ये अमेरिका अफोर्ड नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि उनके पास जो स्टॉक पाइल है वो मैक्सिमम 1 वीक का है। जो इंटरसेप्टर्स का स्टॉक पाइल है वो मैक्सिमम 1 वीक का है। और अगर ईरान ने पहले ही दिन वाकईतन कोई 1000 मिसाइल 500 मिसाइल भेज दिए, फायर कर दिए, तो फिर ये 4 दिन का रह जाएगा। तो अमेरिका की लिमिट क्या है, जो ना इराक में थी, ना शाम में थी, ना अफगानिस्तान में थी, कि ये इंटरसेप्टर मिसाइल जो है वो उसकी शॉर्टेज है। फिर ट्रंप साहब जो है वो किसी सूरत कैजुअलिटीज अफोर्ड नहीं कर सकते। वो अफोर्ड नहीं कर सकते कि यहां पर अमेरिकन फौजी मारे जाए। वो 10 फौजियों की हलाकत भी अफोर्ड नहीं कर सकते, ये बात ज़हन में रखिएगा। और अमेरिका यहां पर रीजनल वॉर अफोर्ड नहीं कर सकता कि तमाम ममालिक जब उसमें ड्रैग हो गए। रीजनल वॉर वो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, इससे पूरे रीजन का जो ऑर्डर है गिर जाएगा। और ये तो रशिया और चाइना के लिए, मतलब वो तो खुलकर इसमें आएंगे, खुलकर इसमें होंगे। रीजनल वॉर अमेरिका और यूरोपियंस तो खास तौर पर अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि इसके बाद एक मैसिव रेफ्यूजीज का तूफान भी आना है। रीजनल वॉर वो अफोर्ड नहीं कर सकते। और इसके साथ साथ वो ये भी अफोर्ड नहीं कर सकते कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ बंद हो जाए। इसके बाद जो ऑयल प्राइसेस शूट करेंगी यूरोप के लिए, अमेरिका के लिए, दे कैन नॉट अफोर्ड स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को के बंद कर दिया जाए, जो कि ईरान कर सकता है, जो कि बाकी तमाम मुल्क जो वॉर एंड टेरर में तबाह किए गए वो नहीं कर सकते थे। और बात यह है कि वो डिस्ट्रक्शन कर सकते हैं, वो असैसिनेशन कर सकते हैं, और इसको वो प्रिटेंड करेंगे एज अ विक्ट्री। ईरान में असैसिनेशन करके, डिस्ट्रक्शन करके, तबाही मचा के इसको प्रिटेंड करने की कोशिश करेंगे कि ये हमने विक्ट्री अचीव कर ली है। लेकिन ऐसा नहीं होगा। बुश भी जब वहां से इराक पर बॉम्बिंग हो गई, चंद दिनों के बाद आया, एयरक्राफ्ट करियर पर उसने खड़े होकर विक्ट्री का निशान बनाया, कहा फतह हो गई। उसके बाद क्या हुआ? अराउंड 4000 अमेरिकन फौजी जब उसमें मारे गए, एंड अराउंड $2 ट्रिलियन प्लस का नुकसान हुआ। ये विक्ट्री के बाद की कहानी है। तो यहां तो पहले दिन से कहानी उल्टना भी साथ शुरू हो जाएगी, क्योंकि ईरान मिसाइल फायर करना शुरू कर देगा। तो ये डिस्ट्रक्शन और असैसिनेशंस भी। और दूसरी बात ये कि एक झटके से रिजीम चेंज होगी नहीं कि 72 घंटों के लिए ऐसी एयर स्ट्राइक्स की रिजीम चेंज होगी, वो तो नहीं होगी। तो यही वो लिमिटेशंस हैं कि आपको अमेरिका की कंफ्यूजन नजर आ रही है। अभी तक वो ये चाह रहे हैं कि अंदर से ये तख्ता उलट दिया जाए। अभी तक वो इसी वजह से रुके हुए हैं और इसी वजह से डरे हुए हैं, बाकी ऑप्शंस इस्तेमाल कर रहे हैं। और इलोन मस्क को देखिए, इलोन मस्क जो है वो बिलियंस ऑफ डॉलर्स लेता है इंटरनेट देने के लिए। इवन यूक्रेन में इलोन मस्क जो है उसको पेमेंट मिलती है इंटरनेट देने की। पेंटागन बाकायदा पे करता है इलोन मस्क को यूक्रेन में इंटरनेट देने के लिए। लेकिन ईरान पर इलोन मस्क बड़ा मेहरबान है, ईरान को वो फ्री इंटरनेट देने के लिए तैयार है। ईरान पर उसकी बड़ी मेहरबानी। अच्छा, दुनिया में किसी मुल्क पर उसकी मेहरबानी नहीं है, यूक्रेन पर भी नहीं है, लेकिन ईरान पर वो मेहरबान। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वेस्ट, जिसने पिछले कई सौ साल से दुनिया पर रूल कर रहा है, वो अपनी तमाम ताकत के साथ ईरान पर हमलावर हो चुके हैं। लेकिन ईरान ही वो मुल्क है जो उनको रेजिस्ट कर रहा है, और अभी तक रेजिस्ट कर रहा है, और उनको कंफ्यूज कर रखा है, और वो फ्रस्ट्रेटेड है कि उनके तमाम टूल्स भी ईरान में रिजीम चेंज नहीं कर पा रहे। सही है। अब इजरायली मीडिया बता रहा है कि इजराइल के अंदर असेसमेंट ये है कि जो प्रोटेस्ट का वॉल्यूम है वो डिक्रीज कर गया है, और इन मुजाहरों के साथ जो रिजीम चेंज है ये होती हुई नजर नहीं आ रही। इट सीम्स दैट थिंग्स हैव रिटर्न टू अ काइंड ऑफ कंट्रोल, और सिचुएशन जब वो मुकम्मल अंडर कंट्रोल चली गई है, इजराइल की असेसमेंट है। अच्छा, चाइना से एक और बड़ी खबर है। चाइना ने कुछ देर पहले ये स्टेटमेंट जारी की है और अपनी कंपनीज को
اسرائیلی اور امریکن سافٹ ویئر استعمال کرنے سے روک دیا. بہت بڑی بات ہے. چائنا نے اسرائیلی سافٹ ویئر استعمال کرنے سے اپنی کمپنیز کو روک دیا. چائنا آسک اٹس کمپنیز ٹو اسٹاپ یوزنگ یو ایس اینڈ اسرائیلی سائبر سیکورٹی سافٹ ویئر. کتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے. دیکھیں نا, یہ جو اسرائیل نے پیجرز اٹیک کیے ہیں, یہ بھی وہ چیز ہے جس نے جو ہے نا دنیا کو بالکل خبردار کر دیا کہ اسرائیل کے اوپر رلا نہیں کیا جا سکتا. اور آج چائنا مطلب کچھ نہ کچھ تو ایسا پس پردہ ہوا ہے. اور یہ ایک اور علامت ہے کہ چائنا اور اسرائیل میں جو ایک کشیدگی ہے وہ بڑھ رہی ہے, کیونکہ اسرائیل براہ راست انوالو ہے تائیوان کے ساتھ اسلحہ ڈیل میں. اور پیجرز بھی کہاں سے آئے تھے؟ تائیوان سے آئے تھے. اچھا, ادھر جو ہے تہران سے اسٹیٹمنٹ آ رہی ہے. IRGC کے جو کمانڈر ہیں انہوں نے کہا ہے بالکل ہم تیار بیٹھے ہوئے ہیں, کسی بھی وقت اگر حملہ ہوتا ہے تو ہم فوری طور پر رسپونڈ کریں گے. یہ بالکل واضح ہے. Our forces are the highest levels of alert. یعنی یہ بالکل آفیشلی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بھائی تیار ہیں, الرٹ ہیں. To confront any aggression. تہران, اسکائی نیوز کوٹ کر رہا ہے, تہران at highest level of readiness to respond any attack. چاہے اسرائیل کا ہو چاہے امریکہ کا ہو, ہم فوری طور پر جواب دیں گے. اور پھر انہوں نے کہا کہ ہمارا جو میزلز کا سٹاک پائل ہے وہ 12 دن کی جنگ سے بھی اس وقت زیادہ ہے. اس ٹائم سے بھی زیادہ میزلز اس وقت ہمارے پاس ہیں. اور پھر ایرانی آفیشل یہ بتا رہے ہیں کہ ان کے ریجنل لیڈرز کے ساتھ رابطے ہوئے ہیں اور ہم نے ان کو کہا کہ وہ بھی اپنا کردار ادا کریں ڈی ایسکیلیشن کے لیے. ایرانین آفیشلز کے ریجنل لیڈرز کے ساتھ رابطے ہوئے ہیں. اور ایران نے کہا ہے کہ امریکہ ایک جواز چاہ رہا ہے ملٹری انٹرونشن کے لیے. یعنی لاسٹ ٹائم تو اس نے اٹیک کیا تھا نیوکلر کا بہانہ کر کے. اب اگر وہ نیوکلر کا بہانہ کر کے اٹیک کرتا ہے, اب آپ دیکھ رہے ہیں ٹرمپ کی جانب سے کوئی نیوکلر کی بات نہیں ہو رہی, ہیومن رائٹس کی بات ہو رہی ہے, پروٹیسٹرز کی مدد کر رہے ہیں. تو اگر وہ نیوکلر کے بہانے سے پھر اٹیک کرنے آتے ہیں تو پھر ان سے پوچھا جائے گا کہ آپ نے تو وکٹری ڈکلیئر کر دی تھی کہ ایران کا نیوکلر تباہ ہو گیا ہے, پھر آپ تو اس سے جو پچھلی انہوں نے وکٹری ڈکلیئر کی تھی اس پر سوالیہ نشان اٹھ جائیں گے. اٹیک آ کر انہوں نے کرنا نیوکلر پر ہی ہے, لیکن اس دفعہ جواز وہ کوئی دوسرا تلاش رہے ہیں. اس دفعہ وہ پروٹیسٹرز کا جواز جو وہ لے کر آ رہے ہیں. ایران کے فارن منسٹر نے بڑی امپورٹنٹ بات کی. انہوں نے کہا ہے جب مظاہرے شروع ہوئے تو انٹرنیٹ بالکل بحال تھا. انٹرنیٹ تب بند ہوا ہے جب یہ آرمڈ ٹیررسٹ جو ہے وہ داخل ہوئے ہیں. اور پھر یہ بات انہوں نے بڑی امپورٹنٹ کی, ہمارے پاس باقاعدہ ایویڈنس ہے کیسے باہر سے آرڈرز دیے جا رہے تھے کہ ان ٹیررسٹ کو کہ پولیس کے اوپر, سیکورٹی آفیشلز کے اوپر اور سویلینز کے اوپر گولیاں چلائی جائیں. یہ انہوں نے کہا ہمارے پاس اس بات کی ایویڈنس ہے. اور پھر انہوں نے کہا فرام آور پرسپیکٹو, ایران کے فارن منسٹر نے کہا کہ یہ جنوری 8 ہے, یہ وہ دن تھا کہ ہمارے اوپر جنگ مسلط ہوئی. اور انہوں نے کہا جو جنوری 8 ہے یہ 13th ڈے آف وار ہے, یعنی 12 دن کی جنگ جو پہلے ہوئی جون میں, تو جنوری 8 وہ دن تھا کہ جہاں سے وہی جنگ کنٹینیو ہو رہی ہے. تو جنوری 8 واز دا 13th ڈے آف دا وار. آپ بات سمجھ رہے ہیں کہ 12 دن کی جنگ جون میں ہوئی اور وہ کسی معاہدے کے بغیر رک گئی, تو اس کا جو دوبارہ آغاز ہوا ہے وہ جنوری 8 سے ہوا ہے. تو جنوری 8 سے آج ہم جنوری 14 تک ہیں, تو آپ سمجھ لیں کہ وہ 12 دن میں آپ سمجھ لیں کہ ہم 15 16 17ویں دن کے اندر اس جنگ کے 16ویں 17ویں دن کے اندر داخل ہو چکے. وہی جنگ دوبارہ سے جنوری 8 سے شروع ہو گئی ہے. تو جو مقاصد انہوں نے اس 12 دن کے اندر اچیو نہیں کیے, اب وہ انٹرنل کیوس کے ذریعے اچیو کرنا چاہتے ہیں. قطر اور ایران کا رابطہ ہوا ہے, ڈی ایسکیلیشن ایفرٹس ڈسکس ہوئی ہیں, اور یہ سارے معاملات کے اگر علاقائی جنگ ہوتی ہے, ظاہر ہے پچھلی بار بیسز پر اٹیک ہوا تھا, اور ٹھیک ہے نا, قطر میں سینٹ کام ہے جہاں پر ایران نے اٹیک کرنا ہے, تو یہ ساری چیزیں ڈسکس کی جا رہی ہیں. اچھا, ٹرکی کی بھی سٹیٹمنٹ آئی ہے. ٹرکی کہہ رہا ہے کہ ان کو بڑا کنسرن ہے وہ, اور وہ انکمفرٹیبل فیل کر رہے ہیں, ان ایز اس بات کے اوپر فیل کر رہے ہیں کہ ایران جو کہہ رہا ہے کہ وہ یو ایس بیسز کو اٹیک کرے گا, تو ٹرکی میں بھی امریکن بیسز ہیں. تو ٹرکی کہہ رہا ہے کہ ہم اس حوالے سے ان ایز فیل کر رہے ہیں. لیکن ٹرکی پر شاید ایران اٹیک اس طرح نہ کرے, کیونکہ ٹرکی جو ہے وہ نیٹو ممبر ہے, تو پھر یہ جنگ کسی اور طرف چلی جائے گی. لاسٹ ٹائم بھی ٹرکی پر جو ہے وہ اٹیک نہیں ہوا تھا, ٹرکی کی بیسز کے اوپر. اچھا, اس کے ساتھ اسرائیلی میڈیا ایک بڑی خبر دے رہا ہے کہ جو نتنیاہو کا پلین ہے جس کا نام ہے ونگ آف زائون, اس نے اپنے جہاز کا نام رکھا ہوا ہے ونگ آف زائون, یہ اسرائیل سے فلائی کر چکا ہے, اور 12 دن کی جنگ میں یہ موجود نہیں تھا اسرائیل میں. یہ بڑی یعنی ڈیولپمنٹ ہے کہ 12 دن کی جنگ میں اسرائیل میں نہیں تھا, کیونکہ اگر ایران اس جہاز کو ہٹ کر دیتا تو اسرائیل کی بڑی ہیوملیشن ہونا تھی, تو اس لیے جو ہے وہ اس کو یہاں سے بھیج دیا گیا ہے. سو مور اینڈ مور سائنز آف امییننٹ امریکن اٹیک آن ایران کمنگ, یہ مزید انڈیکیٹر ہے. اچھا, اس کے ساتھ ایک بڑی اور امپورٹنٹ بات ہے جس کو ہم پہلے بھی کافی ڈسکس کرتے رہے. فارمر جو یو ایس سیکرٹری مائک پومپیو, جو کہ اسرائیلی لابی کا ایک بڑا حصہ ہے, کیا بات کر رہا ہے؟ کہتا ہے کہ جب بھی ہم
اسرائیل فلسطین مسئلے کے اوپر بات کریں، ہمیں اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ دا اسٹوری از ٹولڈ پراپرلی. اچھا جی، اسٹوری پراپرلی بتائی جائے کیا؟ تاکہ جب ہسٹری بکس لکھی جائیں، دے ڈو ناٹ رائٹ اباؤٹ دا وکٹمز آف غازہ، دا وکٹمز ور دا پیپل آف اسرائیل. ہمیں روز ایسی بات کرنی چاہیے اور بتانا چاہیے کہ اگریشن جو ہے وہ فلسطینیوں نے اسرائیلیوں پر کیا ہے، تاکہ جب ہسٹری بکس لکھی جائیں تو اس میں یہ لکھا جائے کہ وکٹمز فلسطینی نہیں اسرائیلی تھے. تو یہ ری رائٹ آف دا ہسٹری کا جو کانسیپٹ ہے وہ ہم پہلے بھی بات کرتے رہے، وہ ساتھ ساتھ چل رہا. ابھی تک یعنی کسی بھی ویسٹرن اسٹیٹ نے یہ نہیں مانا کہ جینوسائیڈ ہو رہی ہے، اور جو عالمی عدالت نے کہا کہ جینوسائیڈ ہو رہی ہے اس کو وہ سینکشن کیوں کر رہے ہیں، اس کو وہ اس فیصلے کو آئسولیٹ کیوں کر رہے ہیں، تاکہ جب اگلی صدی میں ہسٹری لکھی جائے تو وہ کہیں کہ یہ تو بس اینٹی سیمائٹ انسٹیٹیوشن تھا جس نے یہ بڑا دیکھیں نا ظلم کیا. ایک تو وکٹم بھی تھے، ان کے خلاف پھر فیصلہ بھی دیا. صحیح ہے نا؟ تو اس لیے انہوں نے جو پچھلی سینچری کی ہسٹری لکھی ہے، جو ورلڈ وار 2 کی ہسٹری لکھی ہے، ورلڈ وار 1 کی لکھی ہے، وہ بالکل اب میرا خیال ہے کہ اس کو بھی ری وزٹ کرنا چاہیے اور دوبارہ سے پڑھنا چاہیے کہ وہاں پر جو انہوں نے باتیں بتائی ہیں. کیونکہ اگر یہ ایک لائیو جینوسائیڈ کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے تو جو انہوں نے فگرز دیے ہوئے ہیں، جو انہوں نے جس کو ولن بنایا ہوا ہے، بتایا ہوا ہے، تو اس کو ولن کیسے مانا جائے اب ان چیزوں کو دیکھنے کا؟ تو یہ ری رائٹ ان کا کھلے عام جینوسائیڈ کرنا کیوں؟ اس میں سب سے بڑا جو ہے نا بھئی اگلی صدی میں ہم لکھ لیں گے، اگلی صدی میں وکٹم ہم ہی ہوں گے، ہم لکھ دیں گے، اس میں کیا ہے، ہسٹری تو ہم نے ہی لکھنی ہے. تو اس کے ساتھ آپ دیکھیے ایک اور کنسپیریسی جو وہ آج جنم لینے والی ہے. وال اسٹریٹ جرنل نے لکھا ہے کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہو سکتا ہے آج غزہ کے حوالے سے اگلا فیز جب اناؤنس کرے. اچھا اب آپ دیکھیے کہ اس میں کیا کنسپیریسی ہے. غزہ جو ہے اس پہ چونکہ پبلک کا پریشر سب سے زیادہ ہے اس معاملے کے اوپر، یعنی پبلک کے سب سے بڑے مظاہرے دنیا میں ہوئے ہیں، تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ غزہ کے معاملے کو اسی حالت میں رکھا جائے، یعنی پریٹینڈنگ ایز اے پیس لیکن ڈوئنگ جینوسائیڈ آن گراؤنڈ. لیکن اوور آل اس کو پریٹینڈ پیس ہی کیا جائے لیکن ایفیکٹولی جینوسائیڈ ہوتی رہے. تو چونکہ اس وجہ سے پھر مظاہرے نہیں ہوں گے اور پریشر نہیں آئے گا ویسٹرن گورنمنٹس کے اوپر، تو اسی درمیان ایران کو ڈسٹرائے کر دیا جائے. اور پھر جب ایران کو ڈسٹرائے کر دیا جائے جو فلسطینیوں کا سب سے بڑا سپورٹر ہے، پھر کھلے عام جو مرضی کرنا کر لو، کیونکہ پھر وہ سپورٹ ادھر سے ختم ہو جائے گی نا، پھر ڈسپلیس کرو جو مرضی کرو. تو یہ ایک نئی کنسپیریسی ہے. آج پھر وہ اگر یہ اناؤنس کرتے ہیں سیکنڈ فیز. اچھا سیکنڈ فیز میں بھی یہ انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ حماس مکمل ڈسارم ہوگی. اب حماس کیسے ڈسارم ہوگی؟ تو یہ پریٹینڈ وہ کریں گے کہ امن یہ وہ، لیکن اصل میں اس میں بھی ایک بڑی سازش ہے. حزب اللہ سلیمز یو ایس اینڈ اسرائیلی ڈی اسٹیبلائزیشن اٹیمپٹس ٹو ایران. اور حزب اللہ نے کہا ہے کہ یہ جو گورنمنٹ نے راستہ لیا ہوا ہے اور اسٹیٹ پلرز نے جو راستہ لیا ہوا ہے ریزسٹنس کی ڈس آرممنٹ کو لے کر، میں لیڈ دا کنٹری لیک آف اسٹیبلٹی اینڈ کیوس اینڈ ایون ٹو سول وار. اس کا نتیجہ صرف یہ نکلے گا کہ یہاں پر اور انسٹیبلٹی آئے گی اور کیوس پھیلے گا اور ایون یہاں پر سول وار بھی ہو سکتی ہے. یہ معمولی بات نہیں ہے، اور یہ بات تو ہم بھی بہت ٹائم سے کر رہے ہیں کہ یہ بالکل صحیح اپروچ نہیں ہے جو لیبنیز گورنمنٹ نے لی ہوئی ہے. اسرائیل جو گریٹر اسرائیل بنانے کی بات کر رہا ہے، ملکوں کو ڈسٹرائے کر رہا ہے، لیبنن شام کو وہ فریکچرڈ اسٹیٹ رکھنا چاہتا ہے، دنیا ملٹرائزیشن کی طرف جا رہی ہے، وہ ریزسٹنس سے ڈس آرممنٹ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. ایون میں کہتا ہوں اگر ڈس آرم کرنا بھی ہے تو اس غبار سے تو نکلنے دیں، جب پتہ ہی نہیں ہے کہ اسرائیل کب حملہ کر دے. تھوڑی سی معاملات کی کوئی سمجھ آئے تو اس کے بعد ڈس آرم کریں اور اس کو اپنی فوج میں انٹیگریٹ کر لیں تاکہ اس کی ٹیکنالوجی، اس کے ہتھیار، اس کے ایکسپیرینس سے فائدہ اٹھائیں اور لیبنن اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے قابل ہو. ایک سیدھا سرنڈر ڈیمانڈ کرنا، یہ اپروچ جب سمے سے بالا تر ہے. تو آج بڑی ڈینجرس بات ہے، انہوں نے کہا کہ یہ سول وار کی طرف جو معاملہ جا سکتا ہے. ادھر جناب علی امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ ٹو سیز ڈزنز مور وینزویلا لنکڈ آئل ٹینکرز، مزید درجنوں آئل ٹینکر جو وہ قبضے میں لیں گے. تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو بیہیویئر ہے نا، یہ دنیا میں نان اسٹیٹ ایکٹرز کا ہوتا ہے. نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں، وہ یہ جہاز اٹھا لیا، وہ اٹھا لیا. یہ جو دنیا میں میری ٹائم سیکورٹی کا کانسیپٹ آیا، ایون میری ٹائم فورس بھی بنائی گئی جس کو امریکہ لیڈ کرتا ہے پوری دنیا میں. وہ یہ جو بحری قزاق تھے وہ اسی طرح جہاز لوٹ لیا کرتے تھے، تو پھر ایک میری ٹائم سیکورٹی فورس بنائی گئی جس کا ذمہ امریکہ جس کو لیڈ کرتا ہے. اب وہی امریکہ سمندروں میں انہی نان اسٹیٹ ایکٹرز کی طرح جہاز پکڑ رہا ہے. تو یہ بہرحال یہ جو اسٹریٹجی ہے یہ امریکہ کو فائدہ نہیں دے گی، ڈیمیج کرے گی. ایک دنیا کی سوفسٹیکیٹڈ پاور وہ نان اسٹیٹ ایکٹرز کی طرح بیہیو کر رہی ہے. یہ بالکل امریکہ کو فائدہ نہیں دے گی. اور دیکھیں رشینز اور چائنیز کیا دیکھ رہے ہیں، ان کو یہ پتا ہے کہ جو امریکہ کی اسٹریٹجی ہے اور جو امریکہ کے ابھی تک انہوں نے گولز اچیو کیے ہیں، وہ ایک کمپریہنسو جو ریسورسز کو نکالنا ہے وہ نہیں کر پا رہے اور نہ یہ کر سکیں گے.
اس لیے یہ مزید ڈیمیج کر لیں، یہ مزید کوئی اسیسینیشنز کر لیں، یہ مزید یہ آئل ٹینکرز پکڑ لیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ اصل بات یہ ہے کہ وینزویلا کے ریسورسز کو کمپریہنسولی نکالنا، گولڈ کو، باقی ریئر ارتھ منرلز کو، آئل کو، وہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور گوریلے اس کے لیے تیار ہیں. تو یہ مزید ڈیمیج پہنچا لیں، جو مرضی کر لیں. رشینز اور چائنیز اس کو اسیس کر چکے، اس لیے وہ صرف سٹیٹمنٹس کی حد تک ہے. آن گراؤنڈ وہ ویگنر گروپ موجود ہے، ڈائریکٹلی ان کو وارشپ بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ اسٹریٹجی جب بالکل ڈیزاسٹر ہے. اور سی آئی اے نے رپورٹ ٹرمپ کو دی ہے کہ جو وینزویلا کی عبوری صدر ہے اس نے چائنیز اور رشین آفیشل سے ملاقات کی ہے. وینزویلا کو ٹرمپ چلا رہا ہے، وینزویلا کی جو عبوری صدر ہے وہ چائنیز اور رشین کے ساتھ جا کر ملاقات کر رہی ہے. اور یہ اوپن ملاقات نہیں تھی، پبلکلی نہیں بتایا گیا. سی آئی نے جا کر رپورٹ کیا کہ یہ ملاقات ہوئی. تو وہ جو عبوری صدر ہے جس نے ابھی تک پبلکلی کوئی ایسا اقدام نہیں اٹھایا کہ جس سے پبلک کو لگے کہ یہ کمپرومائز ہو چکی ہے، اس کو پتا ہے کہ اگر وہ ٹرمپ کے ساتھ چلی بھی گئی تو ٹرمپ اس کو ٹیشو کے طور پر استعمال کرے گا، اور جو ہی وہ پبلک میں ایکسپوز ہوئی تو ویسے ہی اس کا دھڑن تختہ ہو سکتا ہے، اور قبیلوں مکمل نظر لگا کے اس پر بیٹھا ہوا ہے. تو یہ اسٹریٹجی ایک فیل ہو چکی ہے جس کو، تو اس طرح کے اقدامات سے ٹرمپ انتظامیہ مزید اپنے مقاصد سے دور ہوتی چلی جائے گی، اچیو نہیں کرے گی. یورپین آفیشل نے کہا ہے کہ ڈائریکٹ یو ایس انٹرونشن ان گرین لینڈ جو ہے یہ ختم کر دے گی پوسٹ وار سیکورٹی آرڈر. دنیا کے لیے سیکورٹی آرڈر تو پہلے ہی ختم ہو چکا ہے. ہاں، ان کا آپس میں جو ایک الائنس تھا اس کا خاتمہ ہو جائے گا، وہ اناؤنس کر رہے ہیں. یہ اس وقت کی تازہ ترین ڈیولپمنٹس ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے ضرور کریں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.